رحمت عظیم کے مہمان السلام. السلام علیکم اینڈ ہیلو فرینڈز، کیا حال ہے، کیسے ہو آپ سب؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اچھے ہوں گے. دوستو تھوڑے دن میں بزی تھا تو اس وجہ سے نہ ویڈیو ڈال پایا اور نہ ہی لائیو آیا. دوستو ابھی میں نے فری فائر کے اندر دیکھا کہ ایک نیو ایونٹ آ چکا ہے جس کا نام ہے کینڈو کا کٹانا ٹاپ اپ 200 ڈائمنڈز، اور یہ 29 اپریل سے لے کر 4 مئی تک ہوگا، یعنی 5-6 دن کے اندر مطلب یہ ایونٹ ختم ہو جائے گا. تو دوستو میں نے یہ سوچ کے رکھا ہے کہ انشاءاللہ میں اس کو لوں گا، میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو لوں گا، بلکہ ضرور لوں گا. اور دوستو اس کے لیے میں نے سوچا کہ بھائی تھوڑا سا مطلب چھوٹا سا گیو اوے کر، یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے لیکن شاید آپ لوگوں کے لیے چھوٹی بات ہوگی، کیونکہ میں جب آپ لوگ گیو اوے کو جیت پاؤ گے سوری کیونکہ جب آپ گیو اوے کو جیت جاؤ گے تو یہ تو لازمی بات ہے کہ میرے ڈائمنڈز جائیں گے، میرے پیسے جائیں گے، کیونکہ اور میرے پاس مطلب اتنا کچھ نہیں ہے. جیسا کہ ایک عام یوٹیوبر ہوتا ہے، جو بڑا یوٹیوبر ہوتا ہے اس کو سب کچھ ملتا ہے. بہت سے بندے مجھ سے ابھی بھی یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی تمہیں یوٹیوب سے پیسے میں وغیرہ ملتے ہیں، تو ایسا کچھ نہیں ہے ابھی، ٹھیک ہے دوستو. تو ابھی یہ سب میں اپنے آپ سے کر رہا ہوں، مطلب یہ سب آپ سمجھتے ہو دوستو. تو دوستو ابھی جو ہے یہ گیو اوے ہوگا، اور اس کا جو سب کچھ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیا کرنے پر جو ہے آپ کا آپ کے اکاؤنٹ میں میں 200 ڈائمنڈ کا ٹاپ اپ کروں گا، اور آپ کو یہ کٹانا کا جو اسکن ہے یہ مل سکتا ہے، ٹھیک ہے، بلکہ آپ کو مل جائے گا. تو دوستو اس کے لیے جو ہے میں لائیو آؤں گا آج دوپہر کو یا کل دوپہر کو انشاءاللہ، اور آپ لوگوں نے گیو اوے کو جوائن کرنا ہے. اور اسی طرح جو ہے میں دیکھتا ہوں کہ بھائی اس ویڈیو میں مطلب جتنے بھی بندے آتے ہیں وہ مجھے نیچے کمنٹ کرے، تاکہ پھر وہ میں سٹریم میں بھی دیکھ سکوں اور میں دیکھ لوں کہ بھائی ہاں بھائی یہ وہی بندے ہیں جو میرے ویڈیو پر آئے تھے. اور بس یہی ایونٹ ابھی آ چکا ہے، اس کے آپ لوگوں نے سب کچھ اس کے بارے میں دیکھا ہی ہوگا، بس یہی اونلی کٹانا ہے اور اس کے ساتھ 200. تو میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی تاکہ آپ لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہ کر سکوں اور اس کٹانا کے بارے میں، اور جتنے بھی بندے مطلب نہیں لے پا رہے تو ان کے لیے یہ میں ایک چھوٹی سی گیو اوے رکھ رہا ہوں. تو اگر وہ گیو اوے کو جیت جاتے ہیں تو ان کو جو ہے یہ کٹانا کا اسکن مل جائے گا، ٹھیک ہے بھائی. یہ آپ لوگوں کے لیے ایک چھوٹا سا آفر ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی. اور اس کے ساتھ جو ہے میں آپ لوگوں کو کچھ اپڈیٹس دے رہا ہوں جس کے بارے میں مطلب سنایا گیا ہے کہ بھائی یار نیا جو بنڈل آنے والا ہے وہ یہ ہوگا شاید، اور اس کے ساتھ جو ہے دوسرا جو M1887 کا جو اسکن آئے گا وہ تو آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا لیکرویل میں، اور اس کے ساتھ جو ہے اوٹیریو پیٹ جو ہے یہ بھی شاید ابھی لیکرویل میں اویلیبل ہوگا. اور اس کے ساتھ کچھ اور اپڈیٹس بھی ہیں، میں یہاں پر آپ لوگوں کو پکس وغیرہ شو کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے دوستو. تو بس یہی سب کچھ ہے، اور تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور گیو اوے ضرور پارٹیسپیٹ کرنا، ٹھیک ہے بھائی. آج 2 بجے مطلب جو دوپہر کے بعد 2 بجے، اور یا کل دوپہر، ٹھیک ہے دوستو. تو آپ لوگوں نے ضرور جوائن کرنا ہے، اور پھر انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ گیو اوے میں، لائیو سٹریم میں. میں جب بھی لائیو آیا کروں تو آپ لوگ آیا کرو، ٹھیک ہے میرے بھائی. اور تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا، بائی بائی اینڈ اللہ حافظ.